تو ابا ہارمونیم بجاتے تھے؟ نہیں, ابا ہارمونیم کھاتے تھے. ابے تبھی میں نے معاف کرنا, غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں, یہ بات نہیں, ظاہر بات ہے, ابا ہارمونیم بجاتے تھے. مجھے 55 برس ہو گئے لکھتے ہوئے, میں نے کبھی کسی اسپیشل آدمی کے اوپر کوئی مذاق نہیں کیا, مگر ہندوستان پاکستان میں اب آپ چینل کھولیں کوئی بھی تو کوئی انتہا نہیں رہی ہے اس طرح کے مذاق کی. معین اختر صاحب کے ساتھ آپ نے لوز ٹاک جیسا ایک شاندار پروگرام تخلیق کیا, آپ کی اور ان کی ایکویشن کیا تھی؟ معین کا جو میرا کیمسٹری تھی ہم لوگوں کی, اب جیسے لوز ٹاک کی مثال لے لیں کہ دو آدمی بیٹھے ہوئے ہیں, ایک گول میز پڑی ہوئی ہے, بات کر رہے ہیں. میں نے معین سے کہا تھا کہ معین جو لکھا ہوا ہے یو ہیو ٹو پرفارم دیٹ, جب ہی معلوم ہوگا دو آدمی بات کر رہے ہیں. اور 389 ایپیسوڈس میں معین نے وہی کیا جو اسکرپٹ میں لکھا. یہ بتائیں گے کہ لوز ٹاک کا آئیڈیا آپ کو کہاں سے آیا, اور اس میں ان کی کئی ایپیسوڈس میں آپ نے حکومت پر, انتظامیہ پر بہت تنقید کی, تو کیا ریئیکشن کیا ہوتا تھا؟ فون آتا تھا میرے پاس کہ انور صاحب ہم آپ کو چاہتے ہیں, ہم آپ سے محبت کرتے ہیں اور ای سی ایل میں آپ کا نام نہیں ڈالیں گے, مگر آپ بھی تھوڑی سی محبت کا ہم سے اظہار اپنے پروگرام میں کر دیا کریں. میں نے کہا جس دن مجھے آپ سے محبت ہوگی میرا پہلا پروگرام آپ کی محبت پر ہوگا. تو میں ہارڈ ٹاک دیکھ رہا تھا بیٹھا ہوا, تو میں نے معین سے کہا معین ہارڈ ٹاک دیکھتے ہو؟ معین نے کہا کہ نہیں. میں نے کہا دیکھو. بولے کیوں؟ میں نے کہا اس کے بعد بات کروں گا تم سے. تو ایک سیٹ اس میں ریڈ سے ایک لائنیں بنی ہوئی ہیں. میں نے کہا یہ پروگرام کرتے ہیں ہم لوز ٹاک. بولے نام تو اچھا ہے, سیٹ بڑا ہونا چاہیے. میں نے کہا سیٹ ہی تو نہیں چاہیے, جب بات چیت اچھی ہو تو سیٹ ویٹ کی کوئی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن یہ بتائیں کہ جو آپ کیریکٹرز لاتے تھے لوز ٹاک میں, وہ کیسے کنسیو کرتے تھے وہاں, ان کے بارے میں کیسے آپ ریسرچ کرتے ہیں؟ وہ عام زندگی کیریکٹرز تھے. میں نے کبھی نام لے کے کہ عمران خان ہیں یا نواز شریف ہیں یا زرداری ہیں, یا میں نے کسی کا نام لے کے نہیں کیا. اب جب سشما سین آئی تھی ایک پروگرام میں, میرا پروگرام تھا اسٹوڈیو 2.5, تو معین بنا تھا وہ, تو مجھے ینگ ایج میں دیکھتے ایک ایک گال میرے کشمیر کے سیٹ تھے. وہ آزاد تھے یا مقبوضہ؟ میں سمجھی نہیں. تو میں نے کہا کہ یہ بہت اچھی شکل لگ رہی ہیں, آپ کی ساڑی بہت اچھی ہے, آپ کے گال تو ماشاءاللہ. تو کہتی ہیں کہ اب تو کچھ بھی نہیں رہے انور جی, یہ تو ایسے تھے لوگ کہتے تھے کشمیر کے سیب ہیں. میں نے کہا یہ آزاد تھے یا مقبوضہ؟ اس کے بعد سشما کا ایک میسج آیا کہ میں نے پروگرام دیکھا, میں ہنسی پروگرام دیکھ کے ہنسی, مگر جملہ جو تھا کافی سخت تھا آپ کا. میں نے کہا نہیں مذاق کی بات تھی. لوز ٹاک میں آپ نے ایک بنگالی کرکٹر کا انٹرویو کیا تھا, اس کا ریفرنس پوائنٹ کیا تھا اور انسپریشن کیا تھی اس کا؟ اس کا میں نے سوچا کہ وہ ہار گئے میچ, 71 میں الگ ہوئے ہم سے, بنگلہ دیش بن گیا وار کے بعد. اس کے بعد انہوں نے ترقی کرنا شروع کی, اکانومی ٹھیک کرا لی, ایجوکیشن ٹھیک کرا لی, جو قرضے تھے اتارے, ایکسپورٹ ہو رہی ہے ہر چیز میں, کرکٹ نہیں آتی تھی. تو میں نے کہا اس کو کرکٹر کا انٹرویو کرتے ہیں. اب اس سے وہ جواب جو ہے وہ کرکٹ کے بجائے بولے گا ہمارا اکانومی دیکھو, کرکٹ کی کیا بات کرتا ہے. میں نے کہا آپ آج تک ٹیسٹ کیوں نہیں جیتے؟ وہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم جو ہے نا وہ اتنا بڑھ گیا ہے. میں نے کہا میں آپ سے کرکٹ کی بات کر رہا ہوں, آپ ایجوکیشن سسٹم کی بات کر رہے ہیں, اپنی کرکٹ ٹیم کے بارے بتائیں کیا پرابلم ہے. یہ جو ہمارا ایکسپورٹ ہے
ابھی دیکھو 37% بڑھا ہے لاسٹ ایئر. تمہارا ایکسپورٹ کدھر ہے؟ خالی کرکٹ پہ ملک نہیں چلتا ہے. ہارمونیم پلیئر کے بارے میں لوز ٹاک کی ایک ویڈیو آج کل انڈیا میں بہت وائرل ہو رہی ہے. اس میں معین اختر صاحب بار بار کہتے ہیں کہ ابا ہمارے ہارمونیم بجاتے تھے اور غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں. کوئی انسٹرومنٹ نہیں بجاتے تھے اور کہیں نہیں جاتے تھے. تو یہ جس دن ریکارڈنگ ہو رہی تھی میں کبھی ہنستا نہیں پروگرام میں. مجھے 3-4 جگہ ہنسی آئی تو مجھے پروگرام روکنا پڑا. میں نے کہا اس کو دوبارہ کرتے ہیں، مجھے ہنسی آ گئی. انڈیا اور پاکستان کے سیاسی منظرنامے کو سامنے رکھیں تو آپ کے خیال میں اب لوز ٹاک کرنا، لوز ٹاک جیسا پروگرام کرنا کیا اب آسان ہوگا؟ نہیں، حالات تو وہی رہیں گے. میرے لیے آسان ہو گیا ہے کرنا پروگرام، کیونکہ اب ایسی ایسی باتیں ہو رہی ہیں جن کو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا. کمیڈینز جو پرفارم کرتے تھے اب وہ اسمبلیز میں بیٹھے ہوئے. لوز ٹاک میں اس وقت کے انڈیا کے وزیر اعظم منموہن سنگھ کا آپ نے انٹرویو کیا تھا. اب آپ کو موقع ملے تو وزیر اعظم نریندر مودی سے اگر آپ انٹرویو کریں تو کون سے تین سوال؟ جو تین چیزیں مغلیہ سلطنت نے ہندوستان کو دی ہیں، اردو، غالب، تاج محل، ان تینوں سے بڑھ کے کوئی چیز بتا دیں جو ہندوستان کی پہچان ہے. ہماری طرف سے تو یہی کوشش رہی ہے ہمیشہ کہ ایک شجر ایسا محبت کا لگایا جائے جس کا ہمسائے کے آنگن میں بھی سایہ جائے. ہم تو وہ درخت لگانے کی کوشش کر رہے ہیں مگر کچھ حل نظر نہیں آ رہا ہے. اور وزیر اعظم عمران خان سے اگر سوال کرنے ہوں تو کیا تین سوال ہوں گے جو آپ ان سے کریں گے؟ میں صرف ان سے کہوں گا کہ خالی ایمانداری سے ملک نہیں چلتے. سال بھر ہم نے دیا ہے، انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ 2020، لوگ کہتے ہیں 19-20 کا فرق ہے پچھلے سال میں اس سال میں، تو 19-20 کا کیا فرق ہوتا ہے؟ میں نے کہا یہ بات تو صحیح ہے مگر آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ حالات بہتر ہوں. آج کل بڑی سینسرشپ ہے، آپ کے خیال میں ایسے ماحول میں کام کرنا، کریٹو کام کرنا کتنا مشکل اور چیلنجنگ ہے؟ اچھا یہ مجھے سمجھ میں، میں ابھی کرتا ہوں، میں تو ٹی وی پہ پروگرام اکثر کرتا ہوں. میں فوج کے خلاف بھی بولتا ہوں جو بھی شاید کوئی اور نہیں کہتا. میں موجودہ حکومت کے خلاف بھی بات کرتا ہوں، میں گئی گزری حکومتوں کے خلاف بھی بات کرتا ہوں، مگر میں جو کہتا ہوں وہ چلا جاتا ہے. بولنے میں اور لکھنے میں، اگر میں لکھ رہا ہوں اور لکھتے لکھتے میرا قلم ایک جگہ رک جائے، اس کے آگے لکھنا نہیں چاہیے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بغیر سمجھے ہوئے لوگ بات کر دیتے ہیں، لکھ دیتے ہیں، بعد میں خود ان کو پچھتاوا ہوتا ہے. آپ انڈیا کے شہر حیدرآباد دکن میں پیدا ہوئے، کیا کبھی دوبارہ وہاں جانا ہوا؟ مجھے حیدرآباد یاد ہے. ہم لوگ 48 اکتوبر میں آ گئے تھے پاکستان، میں 8 برس کا تھا. پھر میرے گھر والے تو گئے حیدرآباد، میں نے کہا میں نہیں جاتا، میں بمبئی گیا. بمبئی سے میں نے کہا چھوڑا ہے بس، اب انشاءاللہ مجھے اب لگ رہا ہے کہ ایک چکر حیدرآباد کا میں ضرور لگوں گا. حمایت نگر میں رہتے تھے ہم، ایک مینار کی مسجد تھی سامنے اور 16 کمرے تھے اور 5,000 گز پہ گھر تھا. انڈیا میں آپ کے اور معین اختر صاحب کے بہت فینس ہیں، آپ انہیں کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں نے 50 سال پہلے کسی کو پیغام بھیجا تھا، انہوں نے منظور کر لیا، وہ میرے ساتھ رہ رہی ہیں. وہ واحد پیغام تھا جو میں نے بھیجا تھا، وہ بھی ہمیں ملی. مگر ہندوستان کے لوگوں کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اردو آپ کا پیچھا چھوڑ دے، آپ اردو کا پیچھا نہ چھوڑیں. بہت بڑی زبان ہے، اس کے آگے کوئی دیوار کھڑی کرے گا تو وہ دریا کی طرح وہ دیوار توڑ کے آگے نکل جائے گی. میں صرف مسلمانوں سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں ہندوستان میں رہنے والے ہندوستانی لوگوں سے بھی کہہ رہا ہوں.